خطاب فرمائیں گے قاری القصائد بحر المصائب ذاکر اہل بیت ہمارے معزز مہمان جناب ملک اختر عباس شہزاد بیگ صاحب اور ان کے بعد تشریف فرما ہے ذاکر اہل بیت علی جناب چودھری آزاد حسین گجر صاحب. بندہ تو گنہگار ہے تو رحمان ہے مولا, بندے پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا. ہزار بار مجال ہزار بار مجال ہزار بار التماس دعا برائے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن ولی کل حجت ابن حسن علیہ السلام صلوات علیہ والا بھائی فی حال سات و فی کل ساعت من سات لیل و نہار بریان و حفظن و قائلن و ناصرن و جلیل و آئین حتی تسکن ہوا اللہ قطوان و تمتیا فی حال طویلا. یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرد آل محمد چولن خالق ذکر پاک قبول فرما. بانیان دی محنت مومنین و مومنات اس پاک ذکر سے چھوڑایا اپنی بارگاہ عظیم وچ قبول فرما. مالک اللہ اے سارے بھائی جان نے جو کچھ تیرے عاشق حسین دے راہ تے خرچ خرچات کیتا ہے اس دا عوض انہاں دے بچیاں دی زندگی دراز فرما. مالک ایک گھر دے وچ کروڑاں رحمتاں نازل فرما. کریم اللہ جڑے بے اولاد مومن ہیں ای پاک ذکر چاہ کے جولی پھیلا کے دعا بٹھ مانگ دیں حسین دے صغیر نواستی مالک انہوں کو حیاتی اللہ بچ جاتا. کریم اللہ اتنے تک کئی عزدار موت نہ دے ہیں جتنے تین بہن تے بھیرا زوار کا بڑا مالک اللہ سارے اندھی حکار روحے سارے حق دے وارث جناب کہیں ہیں آل محمد جب ظہور فرما تکے حق کو بہت اندر فیصلہ ہو گئے. مالک صاحب اس قابل چبڑا کے سرکار دی نالائن کو بہت سکے سکے اور اپنے صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرج آل محمد. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر. علی دے خالق دا نام ہے 18,000 جنس دا مالک جہن دن اور رات پیدا کیتی ہے جہ پوری کائنات خلق کیتی ہے جڑا امیر المومنین زمین و آسمان دے لنگر تقسیم کریں دے علی دے خالق دا نام باواز بلند چاہو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری علی حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد. کچھ بندے چپ کر کے بیٹھتے ہیں اللہ جانے یا صاحب میری زبان سمجھ نہیں آتی یا عادت ہے. کوشش کی کرو کہ اللہ نے تو آپ سب کو یہ زبان صرف 14 دے ذکر چ بولن دی خاطر عطا کیتی ہے اور یقینا اذاکت تو کوئی میں نہیں آتا اس پاک محمد میں قسم کھا کر پیا رہا ہے سرکار اللہ میرے سامنے او زبان کنا ہم قبر چ نہ بولے سی جڑی 14 دے ذکر چ اچھا نہیں بولے دی. اچھا جڑا بندہ ہی تھکا باتی باندے امیر بان کے باندے تے نہیں بولے دا میں کوئی سے قبر چ نہ بولے سی ہاں کیڑا بندہ جڑا آدم ہے یار قبر جواب نہیں دے بنا اندہ جو قانون ہے وہ پہلے دا آتا ہے میرے فرشتے آسن ایمیں نا سن فرشتے آسن تائیں قبر اچھ پہنچ رہا ہے او زیدہ دوست جنہ تو پالنا ہوں وستا یا تیرے تو وہ پالنا ہے وستے ہزارہ ہاں مڑ مٹی تیرے اوپر دے کے تیرے تاویز قبر بن کر پہ جڑا ہٹ سن نا انہ دے ہٹن دے دیروں سی اللہ دے طرفوں مقرر کر دے فرشتے تیرا مونڈا حلا کے اکسن من ربوں کا جاگ تیرا رب کون ہے بڑی مہربانی کوشش کیتی کرو لیکن
ਜਿਹੜੀ ਰਬਾਨ ਛਬਲੇਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਪੱਕਾ ਵਾਦਾ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਅਮੀਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨੀ ਨਾ ਖੜਾਦਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ। ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਦੇਖੋ ਕਬਰ ਚ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਦੋਸਤ ਆਬਾਬ ਲਹਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਵੱਲ ਵੈਸੇ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਸੇ, ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਆਪਣੇ ਯਾਰਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ, ਮੈਂ ਅਲੀ ਨਜਫ ਛੋੜ ਕੇ ਤੇਰੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬੈਠਾ ਸਾਂ, ਤੇਰਾ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਵਾਲ ਜਦੋਂ ਕਰੇ ਸਨ ਨਾ, ਪਹਿਲਾ ਲਬ ਸਾਥ ਸਨ, ਮਨ ਰੱਬੋ ਕਾ ਜਾਗ, ਤੇਰਾ ਰੱਬ ਕੌਣ ਹੈ, ਤਵੱਜੋ, ਤੇਰਾ ਰੱਬ ਕੌਣ ਹੈ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਬਛੜੇ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਚ ਬੋਲੇ ਨੇ, ਕਬਰ ਚ ਮੈਂ ਜਾਣਾ, ਤੇਰੇ ਸਵਾਲ ਜਾਣੇ ਨਾ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਪਹਿਲਾ ਚਾਂਸ ਮੇਰਾ ਇਸ ਮੁਕੱਦਸ ਮਕਾਮ ਤੇ, ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਹਾਂ, ਨਾ ਤੁਸ ਮੇਰਾ ਸੁਣ ਕੇ ਤੈ ਜ਼ਾਕਰ ਜ਼ਵਾਨ ਹਾਜੀ ਅਖਤਰ ਬਾਸ ਵੀ ਲਈਆ ਜਮਨ ਸ਼ਾਹ ਮੇਰਾ ਗਰੀਬ ਖਾਨਾ ਹੈ, ਦੁਆ ਪਿੰਨਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਭਾਈਆਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਤਾਮੀਰ, ਜਨਾਬ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਜ਼ਿਆਰਤ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਨੌਕਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਸਾ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਬੜਾ ਸਮਝਦਾਰ ਮਜਮਾ। ਪਹਿਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹਯਾ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਾ, ਜਹਾਨ ਅੰਦਰ ਨਬੀ ਤੇ ਆਲੇ ਨਬੀ ਦਾ ਸਦਕਾ। ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਤੇ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਬਾਨ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲੈਂਦੀ ਉਹ ਕਬਰ ਚ ਕਦਾ ਨਾ ਬੋਲੇ ਸੀ। ਹਯਾ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੌਜਵਾਨ, ਹਯਾ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਾ, ਜਹਾਨ ਅੰਦਰ ਨਬੀ ਤੇ ਆਲੇ ਨਬੀ ਦਾ ਸਦਕਾ। ਤਵੱਜੋ, ਹਯਾ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਾ, ਜਹਾਨ ਅੰਦਰ ਨਬੀ ਤੇ ਆਲੇ ਨਬੀ ਦਾ ਸਦਕਾ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਤੌਹੀਦ ਕੋ ਬਕਾ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਇਬਨ ਅਲੀ ਦਾ ਸਦਕਾ। ਰਲ ਕੇ ਹੱਥ ਸਲਾਮਤ ਰਹੇ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਤੌਹੀਦ ਕੋ ਬਕਾ ਹੈ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਤੌਹੀਦ ਕੋ ਬਕਾ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਇਬਨ ਅਲੀ ਦਾ ਸਦਕਾ। ਅਗਵਾ ਦੇ ਵਫਾ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਨਾਮ ਰਹਿ ਗਏ, ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਨਿਆ ਦੇ, ਹੁਸੈਨ ਵਫਾ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਨਾਮ ਰਹਿ ਗਏ, ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਾਸ਼ਕੀ ਦਾ ਸਦਕਾ। ਦੁਆ ਕਰੋ ਅਸਕਰੀ ਦੇ ਚੰਦ ਕੋ ਜਹਾਂ ਹੈ ਕਾਇਮ, ਸਖੀ ਦਾ ਸਦਕਾ। ਰਲ ਕੇ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਇਹੀ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸੈਟਿੰਗ ਕਰਨ ਦਿਆ ਸੋ, ਤੇ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨ ਦਿਆ ਸੋ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਦੁਆ ਕਰੋ ਅਸਕਰੀ ਦੇ ਚੰਦ ਕੋ ਜਹਾਂ ਹੈ ਕਾਇਮ, ਸਖੀ ਦਾ ਸਦਕਾ। ਇਹ ਪਾਕ ਮੈਂਬਰ ਹੈ ਤੇ ਹਰ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਇਹ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਰਹਿਣਾ, ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਖੁਦਾ ਚੁਮਾਵੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਬੋ ਬਲਾ ਦਾ ਰਜ਼ਾ। ਇਹ ਆਦਤ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਇਬਾਦਤ ਸਮਝਦੇ ਹੋਏ ਇਹ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ, ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਖੁਦਾ ਚੁਮਾਵੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਬੋ ਬਲਾ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ। ਮਗਰ ਅਕੀਦਤ ਦੇ ਨਾਲ ਚੁੰਮਦਾ ਹੀ ਹੁਸੈਨ ਗਾਜ਼ੀ ਫਿਰਾ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ, ਜਿਹੜੇ ਅਬਾਸ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਮਗਰ ਅਕੀਦਤ ਦੇ ਨਾਲ ਚੁੰਮਦਾ ਹੀ ਹੁਸੈਨ ਗਾਜ਼ੀ ਫਿਰਾ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ। ਉਹ ਆਦਤ ਜਿਗਰ ਮੁਹਿੱਬਾਂ ਦਾ ਠਾਰ ਦੇਂਦਾ ਹੈ, ਨਜਫ ਅਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ, ਨਜਫ ਅਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦਾ, ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ, ਨਜਫ ਅਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ। ਅਗਵਾ ਦੇ ਜੱਜੀ ਦੇ ਜੰਨਤ ਕੋ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਤੇ ਦੇਖ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ। ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਸੋਹਣਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਇਵੇਂ ਤਾਂ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ ਸ਼ਰੀਫ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਦਾ, ਮਹਿਮਾਨ ਨਵਾਜ਼ੇ, ਇਹੋ ਤਾਂ ਹੱਕ ਹੈ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਚਾਰ ਸਦਰਾਂ ਜਨਾਬ ਦੀ ਝੋਲੀ ਤੱਕ ਪਈਆਂ ਪਹੁੰਚਾਵਾਂ ਤਾਂ ਪੈ ਜਾਏ, ਦਿਖਾਵੇ ਕੋਈ ਐਦੀ ਦੱਸਾਂ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਖੁਤਬਾ ਦੀ ਯਾਦ ਤੇ ਦੋ ਚਾਰ ਰੁਬਾਈਆਂ ਚ ਪੜ ਸਾ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਖੁਤਬਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਵਕਤ ਬਚ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪੰਜ ਪਾਂਚ ਚੌਦਾਂ ਕਸੀਦੇ ਨਾ ਤਾਂ ਸੁਣਾ ਇਹ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਕਸੀਦੇ ਸੁਣ ਸੋ। ਮੈਂ ਨਾ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੋਣਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ, ਪਤਾ ਕਿਹੜੀ ਕੌਮ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦਾ, ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਹੋਵੇ ਜਿਹਦੇ ਕੋ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਆਵੇ ਕੰਨ ਰੱਤੇ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਕੰਨ ਫਾਦ ਕਰ ਫੜੇ ਕਵੈਦੇ ਨੇ। ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਸ਼ਾਜੀ? ਆਓ ਉਸ ਤੋਂ ਉਹ ਕਰਵੈਦੇ ਨੇ ਵਾਜ਼ ਭੇਜ ਜਾ ਤਕਰੀਰ ਕਰਵੈ ਘਰ ਤੱਕ, ਉਹ ਬਦ ਮਦ ਦਾਵਤ ਦੇ ਨੇ, ਅੱਜ ਸਾਹਿਬ ਅਸਾਂ ਤਕਰੀਰ ਕਰਾਈਏ ਵਾਜ਼ ਕਰਾਈਏ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੇ ਸੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਸੋ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮਾਂ ਕੋ ਸੁਣ ਸੋ।
سونی تقریر کریں دے میں کہے سبحان اللہ میں ضرور آسا سختی میں کچھ آیا تو میں لگا گیا ون بیٹھو سنن بیٹھا کیا کہے میں سبحان اللہ سبحان اللہ وہاں کے سونا مدنی دا دھڑوالا مدنی والا سبحان اللہ گلا کھا جا باب مدا حسین کو مالک سلامت رکھے مالک زندگی عطا فرمانے وہ آدھیاں نے کریم دا سفاری ایک ہی ڈھونڈن بھی نہوسا دے دیا مدینے جو نبی آوے ستڑی نوان جگہ میں واہ آوے صدقے کیا بات ہے یار اچھا کدھر ودیا سی ہوگا نے یاد ہے کہ نیڑے تڑے جے تو شروع کیتا سی اچھا ہاں یہ تو یاد آ گئی گلا سبحان اللہ دکھاوے کوئی علی دا ثانی جو کم علی والے کر دکھاوے دکھاوے کوئی علی دا ثانی جو کم علی والے کر دکھاوے کیڑے لتھے ہے سورج کو بھر بنا کے نماز دیگر بھی پڑھ دکھاوے کیا بات ہے یار تیری محبت دی کیا بات ہے بہت بڑی مہربانی نماز دیگر بھی پڑھ دکھاوے اگوا دے نبی پاک داو بستر یاد ہے جڑا اللہ دے نبی نے آکھیا کوئی اے جڑا اج موت تے بستر تے سمے نبی ہی نہیں آکھیا میں محمد تے بستر تے سمے اللہ دے نبی فرمایا کوئی ہے مرد مجاہد جڑا موت تے بستر تے سمے مینوں پاک ممبر دی قسم ہے نبی دے نے اعلان کیتا نا چٹ ایویں تھئیے جویں ذات دے گونگے ہیں لیکن کیا کہہ رہے ہیں زیب و زینت حرمین فاتح دارین ابو العائمہ سلطان الامکان ناصر الانبیاء مولود کعبہ حسنین اگھامت ہے یا رسول اللہ کیوں خواہ خواہ کو لوگ اندیا منتہ کرنے تیرا بھرا جو حاضر ہے بے قداس سرکار فرمایا یا علی آج تھوڑی دیر چپ کر میں محمد عظمہ ہونا چاہنا دوبارہ اللہ کے نبی نے جو اعلان کیتا چپ ہو گئے ہاں درجات بلند ہوں راکٹ صاحب دے وہ آتے ہیں چپ عبادت ہے چپ ہی کی دن ہے مت بولو چاہ جو کہیں دا نمبر لگ وجے اگو جو موت ہے ہے بابا کائنات دے نبی نے تری جی مرتبہ جن اعلان کیتا سرکار اگوت فرمانن اللہ دے نبی پریشان نہ تھی میں بھرا تے حاضر نہ آواز ہے یا علی ون جرے بلے پہنچن سرکار او جان دے ہو نا او ٹریا او ابلیس انہاں کو نال لا کے میں تا ایویں آدا رہا نال لا کے بڑا جن لے ٹورا ہے نا وہاں کہ وہ جو دیکھو دیکھو محمد کل ہے محمد کل ہے اگاوت ہے میرے پاس ریکھنے نیاز حسین لطفہ سی ایویں اگاوت ہے ایویں کپڑا ہٹائے پچھا ایویں بلے جیویں چھک دے پاس پانی آدھا ہے ہائے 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 ایویں پچھا ہٹائے سہا کوئی نہیں آواز نہیں نکلتا ہونٹ کمب دن زبان تھر تھران دیئے اور دوجہ پوچھو کیوں ہٹ ہے کیا بڑی ہے وہ آدھے پھجو جان بچاؤ محمد نہیں علی ستا یار کیا بات راضی بیٹھے ہو نا اور میں کو پتہ لگ دے کہ تُساں سڑ سو نبی پاک دا بستر ذرا کوئی قدم دھر دکھاوے میں اٹھائی ودا میں بھولے گا نا نبی پاک داو بستر ذرا کوئی قدم دھر دکھاوے تنا منے سن علی دا سامی نبی دے موٹھا تے چا دکھاوے کیا بات ہے تیری محبت ہے بڑی مہربانی سلامت رہو اے ذکروں ہے جو شاہ علی سن دے میں بڑا ٹھڈا ٹھڈا پڑھن نا دیاں میں کراں واہ اللہ نہیں پڑھا وہ باہل تذاکری دا جوڑی کوئی نہیں میں پتے مرے بعد آزاد بھائی آمنا انہاں اپنا ٹائم پڑھنا ہے تو میں اپنا ٹائم پڑھنا ہے میں کچھ تو سا سن دے پھوئے میں کیوں کچھ اسی کرا اے ذکروں ہے جب شاہ عادی سن دے مجلس میرے مولا دی موالی سن دے مجلس میرے مولا دی موالی سن دے یقیناً اے ہونے تھوڑی دیر دے بعد پچھن دید کرے سے تو کو تیل رکھن دی جائے نہ لگ سی اتنا مجمع ہونا ہے گھبرا کے نہ سنا کر کلا نہ سمجھے اپنے آپ مجلس میرے مولا دی موالی سوزن توجہ کو کیمی آوے جڑائی کو نجائز سمجھ دے ہے ذکر شریفہ نہ حلالی سوزن اٹھیا بھائی مولا سلامت رکھے میرے کو پہلے
بھائی لالا غلام رضا پڑھدا پیا قصیدہ دوچھے علی بادشاہ دی شان تے میں پچھے بیٹھا ہوں سچاندا بیٹھا ہوں میں کہ یار میں تا انہاں دا منن والا میں تا انہاں دی تعریف کرنا اگر اجازت دیو تو میں دوچھے علی دی شان دا قصیدہ جناب دی نظر کرا چا ہاں زندگی ہوئے مولا تو وستا رکھے سلامت رہو شام دے لوگاں سارا فضائل چھوڑ کے بس قصیدے دے بالکل نیڑے آ جڑے مل میرے مولا سائیں انہاں پڑھے اپنے رنگ نال میں پڑھساں اپنے رنگ نال میرے بعد بھی پڑھنا سی اپنے رنگ نال اے قرآن اے قرآن چھوٹا پڑھے قرآن اے بڑا پڑھے قرآن اے بچہ پڑھے قرآن اے بیٹھے ہو اٹھ گئے ہو قرآن جڑے ویلے پڑھ قرآن اے اور تے قرآن دے وارث ہاں تے جنہاں دا تو مرید ہے جنہاں کو تو منے نے اے قرآن انہاں دا قصیدہ ہے اے مالک ہے قرآن انہاں دی رعایا ہے پہنچے میرے امام شام دے دربار اچ بھائی جا سرکار دا پہلا قدم دربار اچ آیا ایک بار پہلے آ دے ان بھائی جڑے علی دے بچڑے ہیں نا اے بابے دی کار دعوا کرن سلونی سلونی دا آج دربار چاسی نہ علی دا بچڑا نعوذ باللہ استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ انہاں دی نہ کہ سوچ آئی کہ توہین امام کرے سو امام دا استقبال نہ کرے سو مینوں رب کعبہ دی قسم ہے میں ہر ہمیشہ یاد رہنا او جگہ نہیں او وقت نہیں او انسان نہیں جڑا میرا امام دا اٹھ کے استقبال نہ کرے تھوڑی زندگی ہو پہلا قدم میرے آقا دربار چایا سارے تو کرسیاں چھٹ گئی میرے امام دا استقبال کیتا نے اوہ پہلے کرسی دیتی جائیں مشورہ دیتا کرسی کو میرے امام بیر دیماری ٹھوکر میرے امام دیکھ کے فرمندن او کمینہ ابن کمینہ میں کو سنیار میں علی دا علی پوترا بڑی مہربانی سلامت رہو مہربانی فرماؤ سرکار کرسی دے تشریف فرماؤ میرے آقا کرسی کو رونق بخشی بیٹھن کرسی دے سرکار نے سارے دے چہرے پڑھ ہر بندے نے میرے امام دے پاس لٹھا علاوہ دی جرت نہیں کیونکہ روب امامت اتنا ہا طاقت نہیں رہی کوئی گل چا کرے میرے امام نے پوچھا او دسو شامیو میں حسن کو اتنا سڈا کیوں ہوئے بے ادن لینا بچڑا تیرے بابے نے دعوت کیتا ہے سلونی سلونی لوگو پوچھو پوچھو زمین اندے رستے ہیں تو آسمان اندے رستے میں علی بہتر جاندا میں علی بہتر جاندا جو کچھ پوچھو میں علی دسے سا تیرا بابا سلونی سلونی دا دعویٰ کریں دا تو اسے علی دا پترے نالے ایسا چاہنے اے شام دے لوگوں کو پکڑا گوئنے کہتا ہے حسن دا حسب نصب کیا ہے سلامت رہو تسا سلوات پڑھو تو میں سرکار دا حسب نصب دا سوا پڑی زبانی خیر بھائی سلوات پڑھو چاہتا اجازت ہے شروع کروں چاہتا یہ سارے اللہ پروگرام میرے امام پہ آدن میں وارث ہے آیا اللہ دے رسول دا ہاں میں وارث ہے آیا اللہ دے ہاں میں وارث ہے آیا اللہ دے رسول دا ہاں میں دارس رہن دے بابے دا ایمان تو خالی نہیں ہوندا تعریف علی دی کرن والا ہر بندہ خالی جلدی تا کوئی نہ پڑھدا اسی لیے میں کھڑا پڑھدا تو تسا وات ہی نہ بولو میں کو تو اے نہیں سمجھ آندی اے جڑی گرمی آ جائے کچھ بندے ہی کیتی بیٹھن پتہ نہیں کیا کرے سن
ہاتھ کھول باو ہاتھ کھول باو حکدار حسنین دے بابے دا ایمان تو خالی نہیں ہوندا تعریف علی دی کرن والا ہر بندہ غالی نہیں ہوندا توقیر علی دے دشمن دا تے کدی رتبہ علی نہیں ہوندا تے جے گناہ علی دے بہت ہووے او شخص حلالی نہیں ہوندا میں وا پھڑ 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 دیکھ تے کیڑا بندہ تے بول رل کے رل کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے میرا دیا مدرسہ کیویں وا بار قبر دا بھارا شیخا نال رلیندا ہے کمی بڑیا تا حسین بول پو یار جے دا کمی بڑیا تارا یار پتر امام پیا جاندا ہے جگ ہائے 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 کیا بات ہے پیا جاندا ہے جگ سارا تے کوئی سڑدا ہے تا سڑدا راوے تو مار علی دا کیا بات ہے کیا بات ہے بڑی مہربانی ہو تو ساجی نے بھائی میں باہر سے آیا اللہ دے رسول دا کیا بات ہے کیا بات ہے بڑی مہربانی میں خطبے سنا سکتا کوئی شک آئی ایک بندہ غلط علی دبت پوری طاقت اور بھونگا حسب نصر دسا میرے امام نے انہوں نے پاس رشتہ دے کے کڑی گلا دن بھائی سادے حق دے ویچے سارے جگتا نظام نہجل پلاغ میرے باپ دا کلام ارے یار دیکھنے کیڑا بندہ جڑا ہاتھ چاہ کے نارا مر بڑی مہربانی مدرسہ کی ہے بھائی سارے ہاتھ وچ سارے جگ دا نظام نے دل بلا گا میرے باپ دا کلام ہے سارے ہاتھ وچ سارے جگ دا نظام نے دل بلا گا میرے باپ دا کلام ہے کیا بات ہے کیا بات ہے یار میں تاکہ تھکے بیٹھے ہو اچھا سارے کا پروگرام ہے بنا سے پڑھو ہاں پچھلے بندے تو سائیں ہاں تمہاری زندگی ہو سلامت رہو ایک دفعہ مت رضا کے ہے بھائی سارے ہاتھ وچ سارے چک دا نظام میں جل بلا میرے باپ دا کلام میں سارے ہاتھ وچ سارے چک دا نظام میں جل بلا میرے باپ دا کلام میں مرد عورت عورت مرد
نام لیندا اس ویلے اگر توجہ کیتی بیٹھے تے میں تیرے دادا اک لفظ آدا میں آدا ہوں جلال قدرت کو جلال آیا میرے امام نے ان جوان دے پاس چا دیکھ کے کیڑی گل آدا بھائی حد کھول کے تم ودا ونانے چاہیدا عورت کے مرد تے آوڑن چاہیدا کیا بات ہے کیا بات بڑی مہربانی اچھا سارے کا پروگرام محسوس سلوات پڑھو بابا اللہم صلی اللہ اور میں نعت پڑھنی میں لے داؤں جڑا نبی دا سننی ہے کی میں نہیں دادا لے دا میں دے داؤں یا جے پاں کی میں خالی نہیں تھی نیا نے ویلا کیوں نہیں دے دا اے سننی نبی دا تے ویلا نہ دے وے ہو نہیں سکتا اے نا سارے دا پرو کرو اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد اللہ مالا کھال دے پاس نادا گھات واد پڑی لے چپ کرے دے میں نے خیر بولو نیا دے اسے محمد اللہم صلی کیا بات ہے تیرے من والے دی کیا بات ہے دیکھو دیکھو اللہ سیدنا مولانا محمد نے اللہ جو ہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد خالق نے کچھ اس طرح اتارے ہیں محمد اور ملے دا کیڑا بندہ نہیں بولے گا خالق نے کچھ اس طرح اتارے ہیں محمد ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد اکثر دروازہ سیدہ پہ یہ سوچا جبرائیل نے کیڑی گل میں پیغام کسے دوں یہ تو سارے ہیں محمد سبحان اللہ جڑے پیسے آیا ویلا نہیں لے سکدے تو سب بول نہ سکدے ہو نا کل کے بعد سیدنا مولانا محمد اللہ توجہ ہے صلی اللہ سیدنا مولانا محمد او مومن کرما والا ہے بھو عدد ہے آلہ ہے او مومن مومن کرما والا ہے بھویں واہ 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 یا علی بچڑے جیونی ان شاء اللہ تیرے منن والے جیون اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد میں اور تشریح نہیں کرنی تے شعر پڑھنا ہے سیدنا و مولانا محمد جیڑا
ਇੰਦਰ ਤੇ ਝੁਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਸ਼ਾਬੇਰ ਜਸੀ ਲਾਂਦਾ ਹੈ। ਵਾਹ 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 ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਾਹ سلامت رہو یار میں تے اپنا ذکر بھی رہا ہے میں پوچھنا پیا چوکھا سفر کرے اللہ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد توجہ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد بھاو اللہ تے زور ہوے توڑے ام دینا تھوڑ ہوے بھاوے اللہ ہوتے زور ہوے توڑے بالا گھٹ تھوڑے ہوے بھاوے اللہ ہوتے زور تو عمل دے ہاں اوتے اللہ لعنت کردا ہے اوتے اللہ لعنت کردا ہے جڑا بدک سین دا چور ہوے سلامت رکھے نوجوان میرے دل والے کوئی راضی کرو میں ٹائم تازہ برا میں کدے بہو بس کرو لیکن میں یہ چوٹ ویدا کھڑا ایویں کٹھے ہوندے ہوندے نہیں ناندا ہاں لاندا ویدا میں سمجھ نہیں لکھے کروں میرے نال اچھا چلو ٹھیک ہے سلامت رہو ایک صلوات بابا سے بلند پڑھو بہت پرانا بہت
سن صفر یہ ہوں میں قصیدہ پڑھتے ہونے ہیں انہوں نے پیچھو سات سات سوزی ہونے ہیں وقت کیڑا ہوں نا سب دیسی گھیو ہوتا دیسی ککڑی ہونے ہیں یہ ہوں جیری دیوار دی ہے چٹی نہیں آئی چٹی جان دا ہے نا چٹی کو جیری دیوار دی ہے چٹی آئی یہ آیا کچھ ترکھی ٹور دی ہے تو ہوں تے میں تھا ایک لوئی مٹھے ٹور دے ہوتے ہیں اپنا سر گلا ساڈا سر کے آلا بڑا ہے اجازت ہے سڑا وچا کسی دا ہو میرے مولا اے نا محتاج زمانہ سمجھے میں شاید سمجھا ہی نہیں سکا آسی حضرت مہدی نبوی دی آسی حضرت مہدی نبوی ساتھ چھوڑ گئے میں تو پہلے آ کے محرم پڑی بنے ہیں ساتھ نہ چھوڑا ہے سلوات بابا سے بلند پڑھو مدینے وچ بہشتی لوگ دے سردار رن مدینے وچ بہشتی لوگ دے سردار مدینے وچ بہشتی لوگ دے سردار رہندے مدینے وچ بہشتی لوگ دے سردار رہندے اکبر کٹوار کے موت دے پاسے بس بس جڑا رومن آیا توں دا وین پڑھ ہے جے کو پھپھی 18 سال تطہیر دے برکے اچ پڑھے دی انشاءاللہ تو وسدا رہے انشاءاللہ تو وسدا تیکی میں بھار ہی دردہ سائے گئے او میدان دے ہوئے دیا توڑی پہ ہو کاڑ پتا دے دے اے جی اللہ بھاوے بسکار ایک یا دو بہر پر سبوں دیا دا پر اکبر کٹو اکبر کوئی سوکھا ڈرے بھائی جان تو گلا بھائی کنے بیٹھا رونا جنر تو کو کمار کرونا ہے کچھ بندے آندا خیال آندا ہے آسے پاس لے دے تیرے نال عورت روڑا لبی ماری ماں بیٹھا رونا ہے جڑا بابے کو پڑی نہیں 40 سال رات رونا رہے جنر تو موٹ روی دے آسے پاس لے دے تیرے موڑا نا کیا دے میرے بابے دا مکانی تے میرے اکبر پھرا کو لہنا دٹھا جونا تو کربلا ہوئے ہاں میرے بابے تو پوچھ جڑا تلیاں ٹیک اٹھدا ودا آدھا ودا اکبر ہو والی تیاری نہ کرے بٹھڑے پیو کو آوڑ دے وے بس بھائی تاؤں تو میں پہ آجا اکبر کو ٹھوڑ کے موت دے پاسے تیکی میں بھار ہی جرد سائے گئے میدان دے وے نیا توڑی پیو کان پتار دے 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 سن سے او جدا اکبر آکھیا میں لہ گیا تے پیچھے تے واسے ٹرنا پائے گئے
پوچھدہ ہے پتر دے قاتل تو میں نہ اکبر سیدہ دے اکبر جواب دے